अस्सलाम वालेकुम। मैं मोइनुद्दीन आज़ाद CMM लेक्चर से आपसे मुखातिब हूँ। जैसा कि आपके साथ ज़िक्र हुआ था, कलाम शायर बज़ुबान शायर, हमने शुअरा का कलाम उन्हीं की ज़ुबान में रिकॉर्ड करना और अपलोड करना शुरू किया है। बहुत जल्द आप इसको वेबसाइट पे भी देखेंगे cmmlectures.com। उसी सिलसिले में आज हम ओरिएंटल कॉलेज पंजाब यूनिवर्सिटी में बैठे हैं और एक बहुत खूबसूरत लबो लहजे के शायर, उनका कलाम हम रिकॉर्ड करने जा रहे हैं। प्रोफेसर दाऊद साहब MAO कॉलेज में उर्दू पढ़ाते हैं और यहाँ से PhD ये कर रहे हैं। बहुत खूबसूरत शख्सियत के मालिक और बहुत खूबसूरत शेर कहते हैं। आज हमारी उनसे मुलाकात है और मुलाकात के बहाने हम उनसे कुछ जो शायरी है वो भी रिकॉर्ड करने वाले हैं, तो बहुत जल्द उन्हीं की ज़ुबान में। एक फ़र्द है जिसका उन्वान बारिश है, वो फ़र्द और फिर गज़ल के चंद अशार। बारिश। लॉन में खुलती खिड़की अपने मंज़र पर इतराती है। लॉन में खुलती खिड़की अपने मंज़र पर इतराती है। कच्ची ईंटों की दीवारें छत के सोग में घुलती हैं। लॉन में खुलती खिड़की अपने मंज़र पर इतराती है। कच्ची ईंटों की दीवारें छत के सोग में घुलती हैं। एक गज़ल के चंद अशार। दोस्त दुश्मन नहीं रहे भाई, दोस्त दुश्मन नहीं रहे भाई, सो गनीमत है तू मेरे भाई। दोस्त दुश्मन नहीं रहे भाई, सो गनीमत है तू मेरे भाई। और मैं कि यूसुफ नहीं मगर खुश हूँ। मैं कि यूसुफ नहीं मगर खुश हूँ, चाह की समत ले चले भाई। मैं कि यूसुफ नहीं मगर खुश हूँ, चाह की समत ले चले भाई। और दे अलम किसको मश्क किसको दे, दे अलम किसको मश्क किसको दे, हो ना भाई तो क्या करे भाई। दे अलम किसको मश्क किसको दे, हो ना भाई तो क्या करे भाई। और तज़किरा हो रहा था गैरों का, तज़किरा हो रहा था गैरों का, तुम कहाँ चल दिए अरे भाई। तज़किरा हो रहा था गैरों का, तुम कहाँ चल दिए अरे भाई। तुझको आईना भी अगर देखे, तुझको आईना भी अगर देखे, पहले खुद को तो एक नज़र देखे। तुझको आईना भी अगर देखे, पहले खुद को तो एक नज़र देखे। और देखना सहल क्यों हो सबके लिए, देखना सहल क्यों हो सबके लिए, तू जिसे इज़्न दे मगर देखे। देखना सहल क्यों हो सबके लिए, तू जिसे इज़्न दे मगर देखे। और हम तुझे देखते हैं शीशा गर, हम तुझे देखते हैं शीशा गर, कौन गाफिल तेरा हुनर देखे। हम तुझे देखते हैं शीशा गर, कौन गाफिल तेरा हुनर देखे। और मुश्के आहू ही सब नहीं कोई, मुश्के आहू ही सब नहीं कोई, दिल से आँखों तक आया डर देखे। मुश्के आहू ही सब नहीं कोई, दिल से आँखों तक आया डर देखे। और दिन को रस्ते में बैठने वाला, दिन को रस्ते में बैठने वाला, रात को ख्वाब में सफ़र देखे। दिन को रस्ते में बैठने वाला, रात को ख्वाब में सफ़र देखे। और याद में कैद हैं कई मंज़र,
یاد میں قید ہیں کئی منظر، کون پر چاہ میں اتر دیکھے۔ یاد میں قید ہیں کئی منظر، کون پر چاہ میں اتر دیکھے، اور میں بھی سب بھول کر ادھر دیکھوں، میں بھی سب بھول کر ادھر دیکھوں، وہ بھی ضد چھوڑ کر ادھر دیکھے۔ میں بھی سب بھول کر ادھر دیکھوں، وہ بھی ضد چھوڑ کر ادھر دیکھے، اور خوش ہے گر وہ میری اداسی سے، خوش ہے گر وہ میری اداسی سے، مجھ کو یوں کاش عمر بھر دیکھے، مجھ کو یوں کاش عمر بھر دیکھے، اور دیکھ کر ہی اسیر سوچے کوئی، دیکھ کر ہی اسیر سوچے کوئی، یا کوئی پہلے سوچ کر دیکھے۔ وہ مجھے دیکھتا رہا لیکن، وہ مجھے دیکھتا رہا لیکن، اس کی آنکھوں میں تھا لکھا لیکن، وہ مجھے دیکھتا رہا لیکن، اس کی آنکھوں میں تھا لکھا لیکن، اور ایک صدا نے طلسم ہو توڑا، ایک صدا نے طلسم ہو توڑا، اور پھر شور ایک اٹھا لیکن، اور پھر شور ایک اٹھا لیکن، اور لوگ سنتے تھے اور میں دیکھتا تھا، لوگ سنتے تھے اور میں دیکھتا تھا، اس نے مجھ سے بھی کچھ کہا لیکن، اس نے مجھ سے بھی کچھ کہا لیکن، اور اس نے ایک بات سرسری سی کی، اس نے ایک بات سرسری سی کی، دل کو ایک وہم کھا گیا لیکن، اس نے ایک بات سرسری سی کی، دل کو ایک وہم کھا گیا لیکن، اور میں نہیں چاہتا تھا ایسا ہو، میں نہیں چاہتا تھا ایسا ہو، میں نہیں چاہتا تھا ایسا ہو، اس کو احساس ہو گیا لیکن، اس کو احساس ہو گیا لیکن، اور تو ہی کافی تھا یہ اضافی تھا، تو ہی کافی تھا یہ اضافی تھا، جلتا رہنے دیا لیکن، جلتا رہنے دیا لیکن، اور ہم کو معلوم تھا جو ہونا تھا، ہم کو معلوم تھا جو ہونا تھا، قصہ انجام تک سنا لیکن، ہم کو معلوم تھا جو ہونا تھا، قصہ انجام تک سنا لیکن، اور ڈر تھا اب کہ یہ دل اگر ٹوٹا، ڈر تھا اب کہ یہ دل اگر ٹوٹا، اور پھر ٹوٹ بھی گیا لیکن، اور پھر ٹوٹ بھی گیا لیکن، اور ہم تو سمجھے تھے، ہم تو سمجھے تھے ہم نے کھایا ہے، ہم تو سمجھے تھے ہم نے کھایا ہے، زخم ہم کو ہی کھا گیا لیکن، ہم تو سمجھے تھے ہم نے کھایا ہے، ہم تو سمجھے تھے ہم نے کھایا ہے، زخم ہم کو ہی کھا گیا لیکن، اور خوش تھا وہ فیصلے سے اپنے اسیر، خوش تھا وہ فیصلے سے اپنے اسیر، سن کے افسوس تو ہوا لیکن، آنکھ جاتی ہے نم نہیں جاتا، آنکھ جاتی ہے نم نہیں جاتا، جانے والوں کا غم نہیں جاتا، آنکھ جاتی ہے نم نہیں جاتا، جانے والوں کا غم نہیں جاتا، اور وحشتیں خواہشوں سے لپٹی ہیں، وحشتیں خواہشوں سے لپٹی ہیں، دل سے آہو کا رم نہیں جاتا، وحشتیں خواہشوں سے لپٹی ہیں، دل سے آہو کا رم نہیں جاتا، اور اپنی خوش قسمتی سے ڈرتا ہوں،
اپنی خوش قسمتی سے ڈرتا ہوں، میں وہاں ایک دم نہیں جاتا۔ اپنی خوش قسمتی سے ڈرتا ہوں، میں وہاں ایک دم نہیں جاتا۔ اور عشق میں حد نہیں زیادہ کی، شاہ جی، عشق میں حد نہیں زیادہ کی، ہاں مگر سر سے کم نہیں جاتا۔ عشق میں حد نہیں زیادہ کی، ہاں مگر سر سے کم نہیں جاتا۔ اور بوجھ دل پر اسیر ہوتا ہے، بوجھ دل پر اسیر ہوتا ہے، اور چلا 2 قدم نہیں جاتا۔